دوستو کیا آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے کی کون سی ادا پسند ہے؟ مولانا رومی فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ بندے کی آپ کو کیا ادا پسند ہے کہ جس سے آپ بندے کو محبوب بنا لیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، جس طرح سے 3 سال کے بچے کی ماں کسی لغزش پہ کان پکڑ کر نکالتی ہے نکلنے لائق گھر سے، وہ نکلنا نہیں ہوتا بلکہ تنبیہ ہوتی ہے، تو وہ بچہ بجائے نکلنے کے ماں کے پیر سے لپٹ کر زوروں کا تار روتا ہے۔ میں اپنے بندوں سے یہی تعلق پسند کرتا ہوں کہ اگر شیطان اس سے کوئی خطا کروا دے تو یہ رو رو کر اللہ کو منا لے، گناہوں میں فرق نہ ہو، بے حس اور بے غیرت نہ بن جائے کہ گناہوں میں پڑا ہوا ہے اور احساس بھی نہیں ہے، ایسا نہ ہو۔ جیسے اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں کی عبادتیں پسند ہیں، اسی طرح ان کی ندامتیں بھی محبوب ہیں۔ بعض اوقات عبادت سے زیادہ ندامت کام آ جاتی ہے۔ اللہ رب العزت رحمان اور رحیم ہے، اللہ کی رحمت جب بندے پر متوجہ ہوتی ہے تو وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، لیکن اللہ کے محبوب بننے کے لیے پہلے خود کو اللہ کے حوالے کر دینا ہوتا ہے۔ توبہ اور پاکیزگی کے ساتھ اللہ پہ توکل اور اعتماد اور بھروسہ بھی بڑی چیز ہے، اور اللہ جن بندوں کو محبوب رکھتے ہیں ان میں توکل کی صفت پائی جانی چاہیے۔ اگر اللہ پہ توکل نہ ہو تو بندہ اللہ کا محبوب نہیں بن سکتا۔ اللہ توکل کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان بندوں سے بھی محبت کرتا ہے جو اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اللہ کے راستے میں اپنے جان و مال کی پرواہ کیے بغیر نکل کھڑے ہوتے ہیں، اور بے شک اللہ اپنے بندوں پر 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہے۔